علاقہ کے ممتاز زمیندار اہم سیاسی سماجی شخصیت رئیس آف کولیاں شاہ حسین میاں افتخار احمد کے بڑے بھائی اعجاز احمد جو انگلینڈ میں وفات پا گئے تھے ان کے اصال ثواب کے لیے ختم کل پڑا گیا جس میں ایم پی اے میاں محمد اختر خیات، الخاج صادق پٹ، میاں طارق محمود آف ڈھلیان، میاں محمد عارف سمیت علاقہ بھر کی اہم شخصیات کثیر تعداد میں شریک ہوئیں۔ ختم کل میں ممتاز عالم دین علامہ قاضی کفایت اللہ نے فلسفہ موت و حیات بارے پر اثر خطاب کیا۔ میں علاج کا منکر نہیں، علاج تو کرانا ہے، اس لیے کہ جو زندگی ہے وہ صحت کے ساتھ گزرے، عافیت کے ساتھ گزرے، اللہ کرے، اور مرحوم کے درجات بلندی کے لیے دعا کی۔ ہمارے سینوں کو قرآن اور سنت کے نور سے منور فرما، قرآن اور حدیث کے نور سے منور فرما۔ اے اللہ، ہمارے دلوں میں اپنی امام الانبیاء کی، صحابہ کرام کی، آل بیت عظام کی، اپنے سچے اولیاء کرام کی سچی محبت اور عقیدت کو پیدا فرما۔ ختم کل میں تشریف لانے والے صاحبان میاں افتخار احمد سے گلے مل کر ان کے بھائی کی وفات پر اظہار تعزیت کرتے رہے۔ آخر میں میاں افتخار احمد نے تمام حاضرین کا شکریہ ادا کیا۔